ایک اور فیز شروع ہوا جناب چیئرمین، وہ فیز تھا ٹماٹر کی 300 روپے کلو تک پہنچنا، جس کے جواب کیا ملتا ہے عوام کو؟ مشیر خزانہ، ہارورڈ یونیورسٹی کا پڑھا ہوا، ورلڈ بینک کا ایکسپیرینس شدہ، پہلے پاکستان کے اندر فائنانس منسٹری اور پرائیویٹائزیشن منسٹری کو سنبھالنے والا، وہ کیا جواب دیتا ہے؟ اب پاگل ہو گئے ہو، 17 روپے کلو ہے۔ ایک غریب پسرا ہے، وہ زخمی ہے، روز کی اس کی دو وقت کی روٹی پوری نہیں ہو رہی۔ آپ کے حلقوں میں لوگ نہیں کہتے کیا؟ آپ وزیر اعلیٰ کے ساتھ میٹنگز میں یہ ڈسکشنز نہیں کرتے کیا؟ میں جھوٹ بول رہا ہوں کیا؟ مہنگائی اس ملک میں پچھلے 15 مہینے میں نہیں ہوئی؟ جب 300 روپے کی بات کرو اور اگلے غریب کو کہو 17 روپے ہے، تجھے کیا پتا ہے، تو کیا غریب کرے گا؟ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جواب کیا آتا ہے؟ وفاقی ان کی ترجمان کہتی ہیں کہ مٹر کی قیمت 5 روپے کلو ہے، ان کا باقاعدہ بیان آتا ہے۔ تو جناب چیئرمین، یہ گراؤنڈ ریالٹیز کی باتیں نہ سمجھنے والے، ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے اسٹریٹیجک اور پاکستان کے اوور آل پالیسی کے ایشوز یہ لوگ بیٹھ کے حل کریں گے؟ ان لوگوں کی یہ سکت آف گراؤنڈ ریالٹیز کی انڈرسٹینڈنگ یا اس کی اپریسیشن نہیں ہے؟